لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. انشاءاللہ تعالی سیرت النبی کے دروس میں آج ہم خطبہ حجۃ الوداع جو عرفات کے میدان میں ہوا اس کو دیکھیں گے. بہت عظیم الشان خطبہ ہے خطبہ حجۃ الوداع. اللہ عز و جل کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خوبصورت الفاظ ہیں. اے لوگوں، تمہاری جانیں اور تمہارے اموال تم پر عزت و حرمت والے ہیں، یہاں تک کہ تم اپنے رب سے ملاقات کرو. یہ اس طرح ہے جس طرح تمہارا آج کا دن حرمت والا ہے، جس طرح تمہارا یہ مہینہ حرمت والا ہے، اور جس طرح تمہارا یہ شہر حرمت والا ہے. سبحان اللہ. اگر آج کا مسلمان صرف اس پیراگراف پہ عمل کر لے نا میرا بھائی، تو ایک دوسرے کی عزت، ایک دوسرے کی حرمت، ایک دوسرے کے مال، اس پہ نہ نظر رکھے نہ اس کو خراب کرے، تو دنیا میں کتنا امن و امان ہو جائے گا. سوچیں ذرا آپ ایک لمحے کو. پھر میرے پاک نبی کہتے ہیں، بے شک تم اپنے رب سے ملاقات کرو گے اور وہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ احساس اگر دل میں میرے بھائی میری بہنوں پیدا ہو جائے نا، تو پھر زبان کھولنے سے پہلے، ہاتھوں کو جنبش دینے سے پہلے، آنکھیں کسی پہ ڈالنے سے پہلے، قدم اٹھانے سے پہلے، دل میں برائی کے آنے سے پہلے، انسان یہ ضرور سوچے گا کہ ایک دن میں نے اپنے رب کو جواب دینا ہے، میں کیا کر رہا ہوں. مالک یوم الدین پڑھتے ہیں نا نماز میں، لین دین کے دن کا مالک، کیا لین دین ہوگا اس دن؟ اعمال تولے جائیں گے اور اجر و ثواب کی بنا پر. اللہ اکبر، اللہ کی رحمت کے سبب ہی بھائی سب نے جنت میں جانا ہے، ہمارے پلے میں تو اور کچھ نہیں ہے. تو میرے پاک نبی کہتے ہیں کہ بے شک تم اپنے رب سے ملاقات کرو گے، وہ تم سے تمہارے اعمال کے بارے میں پوچھے گا. سنو، اللہ کا پیغام میں نے پہنچا دیا، اور جس شخص کے پاس کسی نے امانت رکھی ہو، اس پر لازم ہے کہ وہ اس امانت کو اس کے مالک تک پہنچا دے. سارا سود معاف ہے، لیکن تمہارے لیے اصل زر ہے، نہ تم کسی پر ظلم کرو نہ تم پر کوئی ظلم کرے. یعنی سود تو معاف ہے، لیکن جتنا تم نے قرضہ اصل اماؤنٹ دیا تھا وہ تو تم وصول کر سکتے ہو. اور دیکھو، نہ تم کسی پہ ظلم کرو اور نہ تو کوئی تم پر ظلم کرے. یہ معاشرہ اگر ہم پیدا کر لینا میرے بھائی، تو یہ کرپشن ختم ہو جائے گی، یہ کرپشن ختم ہو جائے گی. وَلَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، نہ ظلم کرو نہ کوئی کسی پہ ظلم کرے. قَدَ اللَّهُ أَنَّهُ لَا رِبًا، اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ کوئی سود نہیں ہے. لَا رِبًا، کوئی سود نہیں ہے. سب سے پہلے جس ربا کو میں کل عدم کرتا ہوں، وہ عباس بن عبد المطلب کا سود ہے، یہ سب کا سب معاف ہے. یعنی اپنے چچا سے سٹارٹ کیا، گھر والوں سے سٹارٹ کیا، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم. تو فرمایا یہ سب کا سب معاف ہے. زمانہ جاہلیت کی ہر چیز کو میں کل عدم قرار دیتا ہوں، اور تمام خونوں میں سے خون میں معاف کرتا رہا ہوں. وہ جو خون میں سب خونوں میں سے سب سے پہلے معاف کر رہا ہوں، وہ کس کا خون ہے؟ وہ حضرت عبد المطلب کے بیٹے حارث کے بیٹے ربیعہ کا خون ہے، یعنی عبد المطلب کے پوتے کا خون ہے، وہ میں سب سے پہلے معاف کر رہا ہوں. جو اس وقت بنو سعد کے ہاں شیرخوار بچہ تھا اور حزیل قبیلے نے اس کو قتل کر دیا. اے لوگوں، شیطان اس بات سے مایوس ہو گیا ہے کہ زمین میں کبھی بھی اس کی عبادت کی جائے گی، لیکن اسے یہ توقع ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے گناہ کرانے میں کامیاب ہو جائے گا.
اس لیے تم چھوٹے چھوٹے اعمال سے ہوشیار رہنا. یہ چھوٹے چھوٹے گناہ ہی کرتے ہیں نا ہم، پھر ایک بڑا گناہ ہو جاتا ہے. یار ایک دفعہ ہی تو لڑکی کو پھر نظر ڈال رہے نا، اچھی خوبصورت لڑکی ہے، ایک دفعہ دیکھ رہے ہیں، کیا ہوتا ہے ایک دفعہ دیکھنے سے؟ پھر ایک دفعہ اور نظر اٹھا کے دیکھ لیا، پھر ایک دفعہ اور نظر اٹھا کے دیکھ لیا، پھر عادت ایسی ہو گئی کہ خوبصورت جہاں کوئی لڑکی نظر آئی اس پہ نظر مارنی شروع کر دی، اور پھر عادت ایسی ہو گئی کہ ہر لڑکی کے اوپر نظر ہے، پھر عادت ایسی ہو گئی کہ معاذ اللہ لوگوں کی عزتوں پہ حملہ کرنا شروع کر دیتے اپنی حوث مٹانے کے لیے. تو یہ اگر پہلی نظر ہی بچا لو نا، پھر معاملہ اتنا آگے تک نہیں بڑھتا. اللہ اکبر اللہ اکبر. پھر فرمایا، جس روز اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، سال کو 12 مہینوں میں تقسیم کیا، ان میں سے 4 مہینے تو حرمت والے ہیں، یعنی کہ ذیقعدہ، ذی الحجہ اور محرم اور رجب، ان مہینوں میں جنگ و جدال جائز نہیں، کفار اپنے اغراض کے پیش نظر ان مہینوں میں رد و بدل کر لیا کرتے تھے. کیونکہ کفار کے یہ ہوتا تھا نا کہ یہ قریش جو ہو گئے یا قریش باقی قبائل جو تھے، یہ جنگیں بہت کرتے تھے، تو جب یہ جنگیں بہت کرتے تھے تو اب 3 مہینے 7 کٹھے آ گئے، ذیقعدہ ہے، ذی الحجہ ہے، محرم ہے، تو اب جنگ نہیں ہو رہی بہت عرصہ، تو محرم اور سفر کو ادھر ادھر کر دیتے تھے. تو ایک قبیلہ تھا، اس کا کام یہ تھا، وہ مہینے ادھر ادھر کر دیتا تھا، وہ کہتا بھائی اس سال سفر پہلے آ گیا، محرم بعد میں، تاکہ یہ لڑائی جھگڑے کا کام تو چلتا رہے. تو بہرحال اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ایہا الناس، اے لوگوں، اللہ سے ڈرتے رہا کرو، اتقوا اللہ، اللہ سے تقوی اختیار کیے رکھو، اللہ سے تقوی اختیار کیے رکھو، وہ تمہارے شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، اس کی نظر تمہاری نیتوں پر ہے. تو اس سے ہمیشہ یہ خیال میں رہو کہ کہیں میرا رب مجھ سے ناراض نہ ہو جائے. پھر آگے حضور نے فرمایا، میں تمہیں عورتوں کے ساتھ بھلائی کی وصیت کرتا ہوں. امت محمدی کان کھول کر سنیں، حضور نے کیا فرمایا؟ عورتوں کے ساتھ کیا؟ بھلائی کی وصیت کرتا ہوں. ان پہ روب جھاڑنے میں مردانگی نہیں ہے، انہیں مارنے میں مردانگی نہیں ہے، ان پہ ظلم کرنے میں مردانگی نہیں ہے، اپنی بیٹیوں پہ ہاتھ اٹھانے میں، ان کے اوپر زیادتی کرنے میں، ان کا وراثت میں حق کھا جانے میں کوئی مردانگی نہیں ہے. ہاں ہمارے ہاں لوگ کرتے ہیں نا، بیٹیوں کو وراثت میں حق نہیں دیتے کہ تیری شادی پہ میں نے خرچ کر دیا تھا. شادی کا خرچ کا وراثت سے کیا تعلق ہے میرا بھائی؟ وراثت کا حق تو شادی پہ خرچ نہیں ہوتا، وراثت وراثت ہے، شادی کا خرچ شادی کا خرچ ہے. ان کے حقوق نہ مارو، ان کے ساتھ بھلائی کرو، کیونکہ وہ تمہارے زیر دست ہیں، وہ اپنے بارے میں کسی اختیار کی مالک نہیں، اور یہ تمہارے پاس اللہ کی طرف سے امانت ہے. یعنی کہ اب معاشرہ ہے نا، ایک معاشرہ ہے جس میں عورت گھر میں رہتی ہے، گھر کی ریکھ دیکھ کرتی ہے، اس کے کوئی کماؤ کود تو ہے نہیں، اور تم اس کے نگہداشت کر رہے ہو، تم اس کے نگہبانی کر رہے ہو، تم اس کے چرواہے ہو، چاہے تم باپ کی صورت میں ہو، بھائی کی صورت میں ہو، بیٹے کی صورت میں ہو، شوہر کی صورت میں ہو، تم چرواہے ہو. تو اب تم پر اس کی ذمہ داری ہے، اس کی ذمہ داری کو اچھے طریقے سے اپناؤ، اور اللہ کے نام کے ساتھ وہ تم پر حلال ہوئی ہیں، یعنی وہ جو تمہاری بیویاں ہیں وہ تم پر حلال ہوئی ہیں، اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اچھے سے پیش آؤ. اللہ نے تم پر ان کو حلال اس لیے نہیں کیا کہ تم انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کرو، وہ کسی کی بیٹی ہے تو کل تمہاری بیٹی بھی تو کسی کے گھر جائے گی، کیا تم گوارا کرو گے کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ بھی اسی طرح کا سلوک ہو جس طرح تم دوسرے کی بیٹی کے ساتھ کرتے ہو؟ اللہ سے ڈرو، اتقوا اللہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. عورت کو اس کے حقوق دینا جو ہے نا، اس کو سرکشی نہیں کہتے میرا بھائی. اور بہنیں بھی سنیں کہ اگر ان بہنوں کو جن کو ان کے حقوق ملتے ہیں وہ اکڑے نا، پھر بدتمیزیوں پہ نہ اتر آئے. ہر انسان اپنے کشکول میں رہے نا تو دوسرے کے کشکول میں پھر جاتا نہیں، ہر انسان اپنے کٹورے کو دیکھے پھر اس کٹورے میں رہے.
اگر وہ کٹورا بھرتا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرے. ہمارے ہاں مسئلہ یہ ہے کہ اگر کٹورے میں چند قطرے پڑ جائیں تو کٹورا اچھلنے لگتا ہے. اللہ اکبر. اللہ ہم سب پہ رحم کرے. اور اللہ کے نام کے ساتھ وہ تم پر حلال کی گئی ہیں, تمہارا ان کے ذمے حقوق ہیں اور ان کے تم پر بھی حقوق ہیں. تو میاں بیوی کے ایک دوسرے پر حقوق ہیں. ہر آدمی اپنا حق ادا کرے بس. انسان اپنا حق ادا کرے بس. دوسرے سے ہی امید نہ رکھے کہ میں حق ادا کر رہا ہوں, وہ نہیں, وہ مجھ پہ نہیں. اپنا حق تم ادا کرو اور دوسرے کو تلقین کرو. اور امیدیں نہ باندھا. امیدیں نہیں, جہاں امید لوگ کیا کرتے ہیں کہ امیدیں بہت زیادہ باندھ لیتے ہیں. یہ جو بہت زیادہ امیدیں باندھ لیتے ہیں نا, یہ خرابہ ہوتا ہے. اب بہو گھر میں آ رہی ہے, اس سے امیدوں کے پہاڑ باندھے ہوئے انہوں نے. وہ ان کی امیدوں پہ اترے گی تو بس اس بہو کو وہ سر آنکھوں پر پھر بھی نہیں رکھیں گے, جوتی پر پھر بھی رکھیں گے. تو یہ کیا جہالت ہے؟ تم کسی کی بیٹی بے آ کے لا رہے ہو کہ نوکرانی بے آ کے لا رہے ہو؟ تمہیں کس نے حق دیا ہے تم اللہ کے بندوں پر ظلم کرو, تم ان کو تانے تشنے دو. اور وہ بہو بیٹیاں جو گھروں میں آتی ہیں, ان کو بھی چاہیے کہ اپنی زبانوں کو دراز نہ کریں. انہیں بھی چاہیے کہ لوگوں کے اوپر تسلط قائم کرنے کی کوشش نہ کریں. یہی تو بگاڑ ہے جب ہم دوسرے کے اوپر اس طرح کا تسلط قائم کرتے ہیں. کہتے ہیں قابو میں رکھا ہوا ہے. قابو میں نہیں رکھا ہوا, تم نے اس کو ذہنی اذیت دی ہوئی ہے. ایک دوسرے کو ذہنی اذیتیں نہ دیا کرو. یہ سٹریس جب ہو جاتی ہے نا, پھر پھٹتی ہے یہ, اور پھر اس کے اثرات بہت برے ہوتے ہیں. پھر یہ اولادوں میں نفرتیں منتقل ہوتی ہیں. ان سے بچو. تو اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا, تمہارا ان پر یہ حق ہے کہ وہ تمہارے بستر کی حرمت کو برقرار رکھیں. یعنی وہ کوئی ایسی حرکت نہ کریں کہ جس سے گھر کی عزت جو ہے وہ بازار میں اچھل جائے. وہ تمہاری ہیں, تمہاری ہو کر رہیں, اور ان پر یہ لازم ہے کہ وہ کھلی بے حیائی کا ارتکاب نہ کریں. اور اگر ان سے بے حیائی کی کوئی حرمت حرکت سرزد ہو جائے تو پھر اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے کہ تم ان کو اپنی خوابگاہوں سے دور کر دو. اور انہیں بطور سزا تم مار سکتے ہو, لیکن ایسا نہ مارنا کہ ان کو پھر شدید تکلیف ہو. تو ضرب شدید نہ مارنا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور ہمارے ہاں لوگ کیا کرتے ہیں؟ روٹی اچھی نہیں پکی تو پٹائی کر دیتے ہیں. کھانے میں نمک زیادہ ہو تو کھانا بھی پھینک دیتے ہیں, بیوی کی بھی پٹائی ہو جاتی ہے. اور اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ اگر وہ کوئی بے حیائی کا کام کرے تو تم کو یہ اجازت ہے کہ ان کو اپنے سے دور کر دو. پھر باز نہ آئیں تو اتنا مار سکتے ہو کہ اس کے بدن پہ نشان نہ پڑے, اس کو تکلیف نہ ہو, بس تادیب کے لیے. اور ہم کیا کرتے ہیں میرے بھائی؟ اللہ کو جواب کیا دیں گے؟ اللہ کے رسول کو کیسے منہ دکھاؤ گے؟ بس گردنیں جھکی ہوں گی اور جواب کوئی نہ ہوگا. اور اگر وہ باز آ جائیں تو پھر تم پر لازم ہے کہ تم ان کے لباس کا, ان کے کھانے پینے کا عمدگی سے انتظام کرو. اے لوگوں, میری بات کو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کرو. کون کہہ رہا ہے یہ؟ اللہ کے رسول کہہ رہے ہیں. کس سے کہہ رہے ہیں؟ اپنی امت سے کہہ رہے ہیں. ایہا الناس قولی فانی قد بلغت, بے شک میں نے اللہ کا پیغام تم کو پہنچا دیا ہے. اور میں تم میں ایسی دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, اگر تم ان کو مضبوطی سے پکڑے رہو گے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. اور وہ دو چیزیں کیا ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی کتاب اور اس کے نبی کی سنت. اے لوگوں, اسمعوا قولی, میری بات غور سے سنو. واعقلوہ, اور اس کو سمجھو. تمہیں یہ چیز معلوم ہونی چاہیے کہ ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے, اور سارے مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں. کسی آدمی کے لیے جائز نہیں کہ اپنے بھائی کے مال سے اس کی رضامندی کے بغیر کوئی چیز لے. بس تم اپنے آپ پر ظلم نہ کرنا. جان لو کہ دل ان تینوں باتوں پر حسد و عناد نہیں کرتے,
کسی عمل کو صرف اللہ کی رضا کے لیے کرنا، حاکم وقت کو ازراہ خیر و خواہی نصیحت کرنا، مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ شامل رہنا۔ یہ بہت عمدہ باتیں ہیں میرے بھائی میری بہنوں، اگر ہم ان باتوں کو اپنی زندگی کا اسلوب بنا لینا تو امن و امان کی اور یکجہتی کی ایک ایسی فضا قائم ہو جائے گی کہ کوئی پھر میلی آنکھ سے نہ دیکھ سکے گا۔ حضور نے فرمایا، اور بے شک ان کی دعوت ان لوگوں کو گھیرے ہوئے ہے جو ان کے علاوہ ہے، جس کی نیت طلب دنیا ہو اللہ تعالیٰ اس کے فقر و افلاس کو اس کی آنکھوں کے سامنے عیاں کر دیتا ہے اور اس کے پیشے کی آمدن منتشر ہو جاتی ہے، اور نہیں حاصل ہوتا اس کو اس سے مگر اتنا جو اس کی تقدیر میں لکھ دیا گیا ہے۔ اور جس کی نیت آخرت میں کامیابی حاصل کرنا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو غنی کر دیتا ہے اور اس کا پیشہ اس کے لیے کافی ہو جاتا ہے، اور دنیا اس کے پاس آتی ہے اس حال میں کہ وہ اپنا ناک گھسیٹ کر آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس شخص پر رحم کرے جس نے میری بات کو سنا اور دوسروں تک پہنچایا۔ اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے، اللہ ہمارے حال پہ رحم کرے اس رمضان، اللہ ہمیں بخش دے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما کر، ہمارے درجات کو بلند فرما کر ہم سے راضی ہو جائے، اور رمضان کے بعد بھی ہم وہ اعمال کریں جو رمضان میں کرتے ہیں۔ بس اوقات، حضور فرماتے ہیں کہ بس اوقات وہ آدمی جو فقہ کے کسی مسئلے کا جاننے والا ہے وہ خود فقی نہیں ہوتا، اور بس اوقات حامل فقہ یعنی فقہ کے مسئلے کو جاننے والا کسی ایسے شخص کو بات پہنچاتا ہے جو اس سے زیادہ فقی ہوتا ہے۔ یعنی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے نا کہ آدمی کو ایک ایسی بات پہنچتی ہے جو اس کو اگر نہیں پہنچتی تو وہ اپنی ذہانت و ادراک میں اس بات پر اچھا فیصلہ نہ کر پاتا، اور بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ ایک آدمی کو علم بڑا ہوتا ہے، ذہانت نہیں ہوتی، علم بہت ہوتا ہے، وہ اس علم سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا۔ اللہ اکبر۔ اس اللہ کے رسول نے فرمایا، تمہارے غلام جو تم خود کھاتے ہو ان سے ان کو کھلاؤ، ایسا نہ ہو کہ غلاموں کے لیے الگ پکواؤ، غلط لو کوالٹی تم اپنے لیے اور شہانہ کوالٹی، نہ نہ، جو خود کھاتے ہو وہ ان کو کھلاؤ۔ اللہ اکبر۔ جو تم خود پہنتے ہو ان سے ان کو پہناؤ، اگر ان سے کوئی ایسی غلطی ہو جائے جس کو تم معاف کرنا پسند نہیں کرتے تو ان کو فروخت کر دو، کہ کہیں ایسا نہ ہونا وہ غلطی تمہارے دل میں چبھی رہے اور تم ان سے ان غلطیوں کا بدلہ نکالتے رہو اور پھر ان پہ ظلم کرو۔ اگر اپنے آپ پر کنٹرول کر سکتے ہو تو معاف کر دو، نہیں کنٹرول کر سکتے تو ان کو جانے دو، ان کو فروخت کر دو۔ اے اللہ کے بندوں، ان کو سزا نہ دو۔ میں پڑوسی کے بارے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، یہ جملہ حضور نے اتنی بار دہرایا کہ صحابہ کہتے ہیں ہمیں یہ اندیشہ لاحق ہو گیا کہ حضور پڑوسی کو وارث نہ بنا دے۔ پھر فرمایا، اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے ہر حقدار کو اس کا حق دے دیا ہے، اس لیے کسی شخص کے لیے جائز نہیں کہ اپنے کسی وارث کے لیے وصیت کرے۔ بیٹا بستر والے کا ہوتا ہے یعنی خاوند کا، اور بدکار کے لیے پتھر۔ جو شخص اپنے آپ کو اپنے باپ کے بغیر کسی کی طرف منسوب کرتا ہے اس پر اللہ تعالیٰ، فرشتے اور سارے لوگوں کی لعنت ہو، نہ قبول کرے گا اللہ اس سے کوئی بدلہ اور کوئی مال۔ جو چیز کسی سے مانگ کر لو اسے واپس کرو، عطیہ ضروری واپس ہونا چاہیے، اور قرضہ لازمی طور پر اسے ادا کرنا چاہیے، اور جو ضامن ہو اس پر اس کی ضمانت ضروری ہے۔ تم سے میرے بارے میں دریافت کیا جائے گا۔ وَأَنْتُمْ تُسْأَلُونَ عَنِّي، تم کیا جواب دو گے؟ وَمَا أَنْتُمْ قَائِلُونَ، کیا جواب دو گے؟ انہوں نے کہا، سب نے کہا، سارے کے سارے صحابہ کرام نے کہا، نشہد انک بلغت،
ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا اور اس کو ادا کیا، وَأَدَّيَتْ وَنَصَحْتَ، اور خلوص کی حد کر دی. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ خطبہ جو ہے ضیاء النبی میں بھی آتا ہے، سبل الہدا کی جلد نمبر 8 میں بھی آتا ہے، کئی کتب سیرت اور حدیث میں موجود ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگشت شہادت کو آسمان کی طرف اٹھایا، پھر لوگوں کی طرف موڑا اور فرمایا کہ اے اللہ تو بھی گواہ رہنا، اے اللہ تو بھی گواہ رہنا، اے اللہ تو بھی گواہ رہنا. عرفات میں یہ جلیل الشان خطبہ ارشاد فرمانے کے بعد حضرت بلال کو حکم دیا، انہوں نے اذان کہی، پھر اقامت کہی. امام الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام نے ظہر کی 2 رکعتیں پڑھیں، اس میں قرأت آہستہ دل میں پڑھی، پھر انہوں نے اقامت کہی اور عصر کی 2 رکعتیں پڑھی. اس روز یوم الجمعہ تھا. جب نماز سے فارغ ہوئے تو اپنی اونٹنی پر سوار ہو کر موقف پر تشریف لائے اور غروب آفتاب تک یہ سارا وقت بڑے عجز و نیاز سے بارگاہ الہی میں مصروف دعا رہے. حضور کی دعاؤں کو انشاءاللہ تعالی اگلے درس میں ہم شامل کریں گے. وما علینا الا البلاغ.